बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बहुत ही मज़े का नुस्खा हाथ लगा है। एक बिल्कुल न्यू शौकीन है, यानी कि 5-6 साल हो गए शो कर रहे हैं, लेकिन उनको इतना इल्म नहीं था। उनके पास एक तीतर था, तो वो बड़ा अच्छा तीतर था, बड़ा स्पीकर तीतर है। तो वो इस तरह हुआ कि हर चक्री में लगाता, हर चक्री में 160, 170, 160, 170, और जाके फाइनल दिन को भी खारिज करता और फाइनल में भी जाके खारिज करता था। और इतनी बेहतरीन खारिज करता था कि उसके बावजूद 160-70 स्कोर कर जाता था। तो यकीन माने उस बंदे ने बहुत सारे बंदों से रब्ता किया, बहुत सारे उस्तादों से रब्ता किया, बहुत सारी नुस्खेबाजी की उसके ऊपर, लेकिन कोई काम नहीं आई। फिर उसने एक अपना तजर्बा किया अपने जहन से। देखें, कभी एक अनाड़ी बंदा भी कोई ऐसा काम करता है, उसके जहन में ऐसी चीज़ आ जाती है जो बड़े बड़े उस्तादों के जहन में वो चीज़ नहीं आती। तो उसके जहन में बात आ गई कि तीतर मेरा अंदर से गर्म है, हीट होता है, और खून में एलर्जी है, और तीतर अंदर से खुश्क है, इसलिए मेरा तीतर जो है कि इस तरह कर रहा है, खारिश कर रहा है। तो बहुत सारे नुस्खे आजमाने के बाद उसने अपना तजर्बा किया। अपना तजर्बा उसका 100% कामयाब हुआ। मेरी आँखों का देखा हुआ तीतर है। तो मैंने भी उसे एक पानी बताया हुआ था, तो बहुत सारी चीज़ें उसमें डलती थीं, लेकिन वो शहर का रहने वाला था, वहाँ से वो चीज़ें अवेलेबल नहीं थी। सोचते सोचते वो कहता है, अगर मैं लगा दूँ, पैदा कर भी लूँगा तो 1 महीना लग जाएगा। चलें, जब तक टाइम है वो चीज़ें नहीं आती, मैं अपना तजर्बा कर लेता हूँ। तो वो सारा तजर्बा कहता है कि आप अपने यूट्यूब पे शेयर करें, ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो। तो वो उसका तीतर है, इतनी खारिश करता था, इतनी खारिश करता था कि यकीन माने 160-70 से ऊपर जाने वाला था ही नहीं। मैंने कहा, यार ये तीतर नहीं छोड़ेगा खारिश, जितनी खारिश ये करता है। जब पिछले मैच में लगा इस्लामाबाद में, तो उसने 229 स्कोर किए, लेकिन दिखने में ऐसा आ रहा था कि ये 250 प्लस वाला तीतर है। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा स्कोर किया उसने। जिस तरह वो चल रहा था, फिर भी स्कोर उसने कम किया है। तो आप 160-70 वाला जब 60 आवाज़ें बढ़ा जाए तो उसके लिए गनीमत होती है, उसके लिए वो सोना होता है। तो आप लोगों ने इस तरह करना है कि मैं आपको वो नुस्खा बताता हूँ। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक हमेशा छोटी सी गुजारिश करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन की सूरत में मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। दोस्तों, आपने जो बाज़ार से चीज़ें लानी है वो 3-4 चीज़ें ले आनी है। वैसे भी आम रूटीन पे वो इतनी कोई ज़्यादा खुराक नहीं है। आपने चने की दाल हर घर में होती है, अगर नहीं है तो आपने चने की दाल ले आनी है, और उसके बाद आपने बादाम ले आने हैं, उसके बाद आपने सब्ज़ इलायची ले आनी है, चारों मगज़ ले आने हैं, और चारों मगज़ अलग अलग आपने ले आने हैं, खीरा मगज़, तोरी मगज़, कद्दू मगज़, और ये चीज़ें आपने ले आनी है। और पिस्ता आपने ले आना है। आपने अभी ऐसे करना है कि आपने जो दाल है चने की, एक तो होते हैं चने, होते हैं काले चने, अक्सर शौकीन यानी कि 99% जो शौकीन है वो इस्तेमाल करते हैं काला चना। उसे भिगो के बादामों के साथ भिगोया जाता है 8 से 10 घंटे। तो आपने उसको चने नहीं लेके आने, चने की जगह चने की दाल इस्तेमाल करनी है, छिलका उतरा हुआ। आपने 7 से 8 पीस, 10 पीस चने की दाल के ले लेने हैं, वो आपने दूध में भिगो देने हैं। ठीक है जी, दूध में भिगोने हैं, पानी में नहीं भिगोने हैं। एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, आपने उस चीज़ पे गौर करना है। तो और एक और चीज़ आपने अरके बादियान सॉरी अरके बादाम आपने ले लेना है। तो वो आप छोटी शीशी मिलती है, वो आप ले लें, वो बड़ी काफ़ी है, वो तीतर के लिए पूरा सीज़न निकाल जाएगी। तो आपने चने की दाल दूध में भिगोनी है, बादाम और पिस्ता आपने पानी में भिगोना है। ये आपने शाम को निकाल के आपने इस तरह करना है, डोरी में डाल देना है, और बादाम से भी छिलका उतार के उसे डोरी में डाल देना है, और आधा पिस्ता जो है वो भी आपने डोरी में डाल देना है। आपने चारों मगज़ भी उसे डाल के उसे कूट लेना है। कूट के थोड़ी देर के लिए हवा पे रख देना है, ताकि उसमें से जो नमी है वो ख़त्म हो जाए, और जो अच्छे से खुश्क हो जाए। फिर आपने क्या करना है, सब्ज़ इलायची के बीज लेने हैं, 2 अदद डेली आपने इस्तेमाल करने हैं। तो 2 बीज आपने ले लेने हैं। उस पहली गोली के अंदर साबित काले तकड़े ताज़े बीज हों, वो आपने उस डोली के पहली गोली के अंदर रख के, और जो बादाम है, रोगन बादाम है, जो रोगन बादाम में आप ढक्कन में डालेंगे, ढक्कन में डिप करके उस गोली को आपने तीतर को दे देना है। आपकी 4 गोलियां बनती हैं, 5 हैं, 10 हैं, 12 हैं, ठीक है। जो भी इन
سے گولیاں بنتی ہیں، آپ نے وہ ساری اس کو روغن بادام میں ڈپ کر کے اس کو دینی ہے۔ اندر سے تیتر بالکل تر ہو جائے گا، جو اس کا گلا ہے اندر سے منہ جو ہے سفید ہوا پڑا ہے وہ بالکل لال ہو جائے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارا تیتر اب اندر سے فٹ ہو گیا ہے، اور مستی میں بھی ہے، ہیٹ میں بھی ہے، لیکن اندر سے گرم نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں تھوڑی تھوڑی سمجھنے والی۔ مجھے اس نے بتایا، مجھے اس کا یہ نسخہ بڑا پسند آیا، اور میرا جو اپنا بڑا تیتر ہے میں وہ اس کے اوپر بھی یہی آزما رہا ہوں۔ تو آج دوسرا دن ہے، میں اس کو دے رہا ہوں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ نیکسٹ جو چکری آئے گی اس میں میرا تیتر بھی خارش نہیں کرے گا۔ اگر وہ گھر میں بھی 4 بجے کی بلائی میں اس سے لیتا ہوں تو وہ اس ٹائم بھی خارش کرتا ہے۔ خارش کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، وہ بھی آپ سن لیں کس وجہ سے تیتر خارش کرتا ہے۔ ایک تیتر کا جب خون گرم ہو جائے، گرم خون والا تیتر ہوتا ہے، چاہے مزاج اس کا ٹھنڈا ہو گرم ہو، جب اس کا بول کے خون گرم ہو جاتا ہے، زیادہ گردش میں آ جاتا ہے، تو وہ پھر خارش کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ پروں میں اسے اچ بھی ہوتی ہے، اسے خارش ہوتی ہے، تب وہ خارش کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور وجہ ہے، جو تیتر بدکریزیں ہوتے ہیں، ٹائم پہ انہیں کوریز نہیں کروائی جاتی، یا پھر انہیں اچھی کوریز نہیں کروائی جاتی، کوریز کے درمیان اسے مستیاں اور مٹی اور یہ ایسی چیزیں دی جاتی ہیں جس کی وجہ سے وہ کوریز روک جاتا ہے، اور وہ پھر جو آنے والا سیزن ہے وہ بولتا تو ہے لیکن اپنی پوری فٹ پرفارمنس سے نہیں بولتا، اپنی پوری جوبن سے، موج سے، مستی سے نہیں بولتا، وہ پھر پروں میں خارش کرتا ہے۔ پھر لوگ ہم گلا کرتے ہیں کہ استاد صحیح نسخہ نہیں بتاتے۔ تو اس طرح ہے کہ کوریز ایسا عمل ہے، اگر آپ کے تیتر میں کوریز نہیں ہے تو سب سے پہلا سبق کوریز ہے۔ اگر آپ کے تیتر کے اندر جتنا اچھے سے اچھا تیتر بھی ہے، اگر آپ نے صحیح اس کو کوریز نہیں کروائی تو جو آنے والا سیزن ہوگا آپ کا بالکل پرفارم آپ کا تیتر نہیں کرے گا، وہ اچھا رزلٹ نہیں دے گا۔ یہ استاد لوگوں نے بتایا ہے کہ کوریز اس کا پہلا سبق ہے، کوریز اچھی کرانی چاہیے۔ جو بھی تیتر چکری کے شوقین ہیں، جو بندے چکری کے شوقین ہیں یا پھر گھر کے شوقین ہیں، ہر شوقین کے لیے چاہیے کہ ایک اچھے تیتر کو اچھی کوریز کروائی جائے، چاہے وہ برا ہو اچھا ہو، تیتر کو کوریز اچھی ہوئی ہو تو اچھی پرفارمنس دے جاتا ہے۔ تو اگر پرفارم نہ بھی کرے تو اس میں خوبصورتی ہوتی ہے، اس میں مزہ ہوتا ہے، اس میں چس ہوتی ہے، اس میں دماغ جو فریش ہوتا ہے کہ ہمارے تیتر نے کوریز اچھی کی ہے۔ اس کے بعد ایک اور وجہ ہوتی ہے خارش کرنے کی، وہ یہ ہوتی ہے کہ اکثر تیتر ٹھنڈے ہوتے ہیں تو پھر خارش کرتے ہیں، مزاج بھی ٹھنڈا ہوتا ہے، اور اوپر سے جو نئے شوقین نظر آتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی، تیتر کو ٹھنڈے پہ ٹھنڈا کیے جاتے ہیں تو پھر وہ تیتر خارش کرتے ہیں۔ یہ چیز ہوتی ہے، تیتر کو ٹھنڈے پہ ٹھنڈا کیے جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ تیتر زیادہ جب ٹھنڈا ہو جائے تو وہ پھر بھی کوریز کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے تھوڑا ٹھنڈے گرم کو سمجھنا ہے، یا پھر تیتر بہت زیادہ گرم ہو جائے تو پھر تب بھی تیتر جو ہے وہ خارش کرتا ہے۔ جو لیول جس بندے کو پتہ لگ گیا تیتر کا یہ اس کا لیول ہے، یہاں پہ یہ اچھا چلتا ہے، یہاں پہ اس کا لیول ہے، تو وہ بندہ، وہ شوقین، وہ کامیاب ہوتا ہے۔ کبھی روز اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ تیتر کو مینٹین رکھنا، تیتر کا لیول سمجھنا، یہ اچھے شوقین کی نشانی ہوتی ہے۔ اگر اس نے تیتر کو مینٹین رکھ لیا، تیتر کو لیول میں رکھ لیا تو وہ اچھے شوقینوں میں گنا جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے بھی لیول کو سمجھنا ہے، لیول کو فالو کرنا ہے کہ ہمارا تیتر لیول کہاں ہے اس کا، اور ہر چیز کو نوٹس کرنا ہے یہ جو اس کے اندر فاؤل پلے ہے یہ کس وجہ سے ہے۔ تو ایک نیا جب شوقین یہ چیز سمجھ گیا اور اس نے اس چیز پہ قابو پا لیا، میں اسے اچھا شوقین سمجھوں گا۔ اور کیونکہ بہت سارے نئے شوقین ہوتے ہیں، اکثر میں دیکھتا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا تیتر گرم ہوگا بولے گا، وہ بادام، پستے، کاجو اور منقے اور کشمش اور پتہ نہیں مکڑے اور کیا کیا دیتے رہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا تیتر ہیٹ ہوگا اور ہیٹ ہو کے بولے گا۔ بھائی ہر تیتر ہیٹ ہو کے نہیں بولتا، ہر تیتر ٹھنڈا ہو کے بھی نہیں بولتا۔ بس آپ لیول کو جب سمجھ جائیں گے، آپ کو لیول کا پتہ چل جائے گا، آپ کا تیتر انشاءاللہ پرفارم کرے گا اور آپ کو بھی خوش کرے گا اور آپ کا بھی نام بنائے گا۔ تو دوستو یہی تھی تھوڑی تھوڑی باتیں آپ کو بتانے کے لیے۔ آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے، اگر میں نے ٹک ٹاک پہ ایک نیا اکاؤنٹ بنایا ہے، تیتر میرا جنون، یو کے بیس کا ہے، تو آپ نے اسے ضرور فالو کر لینا ہے۔ اس پہ بھی میں بڑی اچھی انفارمیشن دے رہا ہوں، 2-4 ویڈیو لگا چکا ہوں، لیکن اس فالوور کم ہونے کی وجہ سے ویوز کم آ رہے ہیں۔ آپ نے اس چینل کو فالو کر لینا ہے، یہاں پہ میں اس کا اینڈ سکرین لگا دوں گا، آپ نے اسے دیکھ لینا ہے اور اسے فالو کر لینا ہے۔ تو لنک بھی نیچے میں نے پہلے کامنٹ میں نیچے لنک لگا دوں گا، آپ نے لنک پہ دبانا ہے اور کامنٹ کے اندر جا کے لنک کو دبائیں گے تو ڈائریکٹ آپ میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ چلے جائیں گے، وہاں پہ جا کے آپ کو اچھی انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔
تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے، بھائی کی محنت پسند آئی ہے، تو ایک چھوٹا سا لائک کر دیں. اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.